السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وبعد. قال الله تعالى ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين جزء عام آخری تیسواں پارہ اس کی تفسیر اور معنی مفہوم کو بیان کیا جاتا ہے. اللہ کے فضل و کرم سے تفسیر بیان کرتے ہوئے ہم پارے سے سورہ فلق تک پہنچے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین اپنے فضل و کرم سے یہ مبارک پارہ میں مکمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اسی طرح سے پورے قرآن کی تفسیر کرنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الفلق. سورۃ الفلق اور سورۃ الناس یہ دو سورتیں اہل علم فرماتے ہیں کہ ایک ساتھ نازل ہوئی ہیں. سورۃ الفلق اور سورۃ الناس ایک ساتھ نازل ہوئی ہیں. یہ سورتیں مکی ہیں یا مدنی اس سلسلے میں اہل علم کا اختلاف ہے. بعض علماء فرماتے ہیں کہ یہ مکی سورتیں ہیں اور بعض علماء فرماتے ہیں کہ یہ مدنی صورتیں ہیں. جیسے کہ بار بار اس کا ذکر گزرا ہے کہ بعض صورتوں کے بارے میں اتفاق ہے کہ یہ مکی صورت ہے, بعض صورتوں کے بارے میں اختلاف ہے کہ اتفاق ہے کہ یہ مدنی صورتیں ہیں, اور بعض صورتوں میں اختلاف ہوتا ہے آیا مکی ہے یا مدنی. اور بعض صورتوں کے بارے میں یہ ہے کہ مکہ میں بھی نازل ہوئی اور مدینہ میں بھی نازل ہوئی, دو بارہ نزول ہوا. اس طرح بھی بعض صورتوں کے بارے میں ذکر آتا ہے. سورۃ الفلق اور سورۃ الناس کی فضیلت کیا ہے؟ اس سلسلے میں عقبہ بن عامر کی صحیح مسلم میں روایت ہے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا انزل علیہ او انزلت علیہ آیات, کہ میرے اوپر ایسی آیتیں نازل ہوئی ہیں جس کی مثل دیکھا نہیں گیا. یعنی بہت ہی عظیم بابرکت صورت نازل ہوئی ہیں اور وہ ہیں معوذتین. تو یہ عظیم صورتیں, اس سلسلے میں اور بھی متعدد احادیث ہیں جس میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ سورۃ الفلق اور سورۃ الناس یہ عظیم صورتیں ہیں. پناہ مانگنے والا, تعوذ مانگنے والا ان جیسی صورتوں کے سوا پناہ نہیں مانگ سکتا. یعنی اور بھی ہیں کہ ان کے ذریعے جو پناہ مانگی جاتی ہے وہ عظیم پناہ ہوتی ہے. ان مبارک صورتوں کو اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام جب رات میں سوتے تو تین مرتبہ پڑھ کر سوتے. جیسے کہ سید عائشہ کی مشہور روایت ہے کہ اللہ کے رسول رات میں اپنے ہاتھ کو جمع کرتے اور اس ہاتھ میں ان تین مبارک صورتوں کو پڑھتے ہیں, سورہ اخلاص, سورۃ الفلق, سورۃ الناس کو, اور پھر اپنے سر پر اور اپنے چہرے پر اور سارے جسم پر اپنا ہاتھ پھیرتے ہیں. یعنی ہر رات یہ آپ کا معمول تھا کہ آپ ان مبارک صورتوں کو پڑھ کر سوئیں. جس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ عظیم صورتیں ہیں. ان کے اندر اللہ رب العالمین نے جو شرور سے اور آفات سے بچنے کا جو نسخہ بیان کیا ہے, جو امور بیان کیے وہ عظیم امور ہیں. صحیح بخاری کی روایتیں. اور ان صورتوں کو معوذات کہا جاتا ہے, معوذات یا معوذتین. معوذات اگر کہا جائے تو جمع کا صیغہ ہے, تو اس کے ساتھ سورہ اخلاص بھی داخل ہے. بعض جگہوں پر سورہ اخلاص اور سورۃ الفلق اور سورۃ الناس کے پڑھنے کا ذکر ہے, اور بعض جگہوں پر صرف معوذتین پڑھنے کا ذکر ہے. معوذتین یعنی فلق اور ناس. تو کبھی کبھار معوذات کہا جاتا ہے. جمع کا صیغہ اس اعتبار سے کہ سب سے کم جمع جو ہے وہ دو ہے, الاسنان فما فوقا جمع, یا سورہ ناس سورہ اخلاص کو ملا کر کے معوذات ہوئی, تو اس اعتبار سے کو معوذات کہا جاتا ہے. سورہ فلق اور سورہ ناس کو اسی طرح سے
عقبہ بن عامر فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے مجھے حکم دیا کہ میں ان دونوں کو پڑھوں دوبارہ کل صلاتین، ہر نماز کے پیچھے ان دونوں صورتوں کو پڑھو، پڑھنے کا مجھے حکم دیا کہ میں ہر نماز کے بعد اسی طرح اس کے ساتھ سورہ اخلاص بھی داخل ہے۔ اسی طرح سے اللہ کے رسول نے عبداللہ بن خبیب کی روایت ہے جس کو اہل علم نے صحیح قرار دیا ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ صبح و شام تین مرتبہ معوذتین کو پڑھو یا معوذات کو پڑھو، تکفیک من شر کل شے، تم کو ہر چیز کے شر سے تمہیں یہ کافی ہوں گی۔ تو شام کے اذکار میں، صبح کے اذکار میں ان صورتوں کو پڑھا جاتا ہے۔ اسی طرح سے ہر نماز کے پیچھے اس کو پڑھا جاتا ہے، اور اسی طرح سے ان صورتوں کو رات میں جب آدمی سوتا ہے تبھی پڑھتا ہے۔ سلام کے بعد کے اذکار قیام میں وتر کے سلسلے میں موجود ہے بعض حدیثوں میں کہ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام وتر میں سورہ اخلاص اور معوذتین پڑھتے تھے، جیسے سورہ اعلیٰ پڑھیں پہلی رکعت میں، دوسرے میں کافرون، اور تیسری رکعت میں کبھی کبھار اخلاص پڑھتے اور کبھی کبھار اخلاص کے ساتھ یہ معوذتین بھی پڑھتے تھے۔ ایک بار ایک صحابی آئے کہ کچھ سورہ سیکھنے کے لیے سکھانے کے لیے، وہ عقبہ بن عامر کی روایت ہے، اس حدیث کو بھی شعیب ارناؤت رحمہ اللہ وغیرہ نے صحیح قرار دیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ مجھے سورہ ہود یا سورہ یوسف کے بارے میں کہا مجھے سکھائیے، تو اللہ کے رسول ان کو سورہ اخلاص، یہ سورہ فلق اور سورہ ناس کے بارے میں کہا کہ ان جیسی تم صورتیں نہیں پاؤ گے۔ لیکن ان حدیثوں میں کچھ تھوڑا سا اختلاف ہے، بہرحال اس طرح کی متعدد روایت ہیں۔ اور اس کے بعد اگلے دن انہوں نے فجر کی نماز میں یہ دو صورتیں، اسی طرح سے اللہ کے رسول نے عقبہ بن عامر کہتے ہیں کہ فجر کی نماز میں دو صورتیں پڑھی ہیں، ایسا لگ رہا ہے کہ سفر میں تھے اللہ کے رسول، اور سفر میں فجر کو ہلکا پڑھنا بہتر ہوتا ہے۔ اسی طرح مغرب کی نماز کا بھی ذکر کہیں پر ہے، بہرحال کچھ حدیثیں ان کے اندر مختلفی ہے، اور اس میں یہ بھی ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا جب بھی تم اٹھو اور جب بھی جاگو تب ان صورتوں کو پڑھو۔ واللہ عالم دونوں مختلف ہیں، صبح شام کے اذکار مختلف ہیں اور نمازوں کے اذکار مختلف ہیں، تو دونوں ملا کے واللہ عالم مناسب نہیں، کیونکہ دونوں کے اوقات مختلف ہیں، اور دونوں کے یہ نماز کے بعد اور وہ صبح شام کے اذکار ہیں، تو بعض علماء صبح اور شام کے اذکار عصر بعد اور فجر بعد پڑھا دیتے ہیں، تو اس میں جو نمازوں کے اذکار ہیں وہ رہ جاتے ہیں، یعنی گویا کہ ایک سنت پر عمل کرتے ہوئے دوسری سنت کو ہم چھوڑ دیتے ہیں، اسی لیے بہتر ہے کہ دونوں پر عمل کیا جائے۔ واللہ عالم۔ تو یہ سورتوں کی فضیلت کے بارے میں کچھ حدیثیں بیان ہوئی، تو صورت مکی یا مدنی مختلف ہی ہے، ان صورتوں کی فضیلت اس کا بیان گزرا، اور سحر سے شاہان نزول کیا ہے، شان نزول ان صورتوں کا شان نزول کیا ہے۔ اس سلسلے میں اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو جادو کیا گیا، صحیح بخاری کی روایت ہے، لبید بن عاصم یہودی نے جادو کیا تھا، اور یہ منافق تھا، یعنی بظاہر مسلمان تھا اور دل کے اندر کفر چھپائے ہوئے تھا۔ بعض علماء کہتے ہیں کہ یہ اصل میں انصار کے قبیلے بنو زرق سے تھا اور یہودیوں کا حلیف تھا، لیکن اکثر روایت میں کہ کان رجل من الیہود، کہ یہودیوں کا ایک آدمی تھا، یعنی یہودی تھا اور مسلمان ہوا تھا بظاہر اور دل میں کفر چھپائے ہوئے تھا، تو منافق یہودی تھا۔ انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کنگھی کے بال اور کنگھی کو کہیں سے حاصل کر لیا، کسی غلام کے ذریعے کنگھی اور اللہ کے رسول کے بال جو کنگھی کے ذریعے گھیرتے ہیں اس کو حاصل کر لیا، اور پھر کھجور کے غلاف میں یا خوشے میں جس میں پھل پیدا ہوتے ہیں اس کے اندر تانت کے اندر آپ کے بال اور کنگھی کو گھیرو لگا دیا، 11 گھیریں لگائی، اور اس پر انہوں نے جادو کیا، اور زروان نامی کنواں اس کے اندر انہوں نے اس کو چھپا دیا پتھر کے نیچے،
کنویں میں نیچے پتھر ہوتا ہے, اس پتھر کے نیچے اس نے اس جادو کو وہاں چھپا دیا, اور 6 مہینے تک اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام پر یہ جادو کا اثر تھا. سحر النبی صلی اللہ علیہ وسلم یا سحر النبی رجل من الیہود, کہ اللہ کے رسول کو ایک یہودی آدمی نے جادو کر دیا. یقال ہو لبید بن عاصم. تو اللہ کے رسول 6 مہینے تک پریشان تھے, لیکن پریشانی لوگوں کو معلوم نہیں ہوتی تھی, ہلکی سی پریشانی تھی, تکلیف تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایسا لگتا ہے میں کچھ کر رہا ہوں, حالانکہ آپ نے کچھ کیا نہیں ہے, یعنی خیال آتا. تو یہ خیال اس جادو کی وجہ سے آپ کو آتا تھا. یہاں تک کبھی ایسا ہوتا کہ آپ نے اپنی بیوی سے صحبت کی, حالانکہ صحبت کی نہیں ہے, اس طرح کے خیال آتے تھے. لیکن یہ آپ کے جسم پر صرف اثر تھا, شریعت کے اندر یا کبھی ایسا نہیں ہوا کہ آپ نے کوئی حدیث الگ بیان کر دی, یا کوئی قرآن کی آیت غلط پڑھ دی, یا آپ نے نماز کو چھوڑ دیا, ایسا کبھی اثر نہیں ہوا. جادو کے مختلف اقسام ہوتے ہیں, یہاں تک کہ بعض جادو انسان کو مار بھی ڈالتے ہیں, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت ایک انسان, تو جس طرح بیماری لائق ہوتی ہے, اس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جادو بھی لائق ہوا. تو آپ کو یہ احساس ہوا تھا, اور جادو کی حقیقت ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, جادو واقع ہے. انبیاء کرام پر جادو واقع ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے, بعض گمراہ لوگ کہتے ہیں کہ جادو نہیں واقع ہوتا ہے انبیاء پر, لیکن حقیقت یہ ہے کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام بھی جادو واقع ہوتا ہے, جیسے صحیح بخاری کی روایت ہے, اور یہ صورتیں اس سلسلے میں نازل ہوئی, اور یہ نبوت کے خلاف نہیں ہے. اور جو مکہ کے مشرکین آپ کو جادو کہتے تھے, تو اس کا مقصد یہ تھا کہ آپ کو جادو کیا گیا ہے, اور اعوذ باللہ جادو کی جیسے آپ پاگل ہو گئے, اسی لیے دعویٰ کر رہے ہیں, اسی لیے آپ اس طرح کا جادو کر رہے ہیں, دعویٰ کر رہے ہیں نبوت کا. اور جب آپ پر جادو کیا گیا, تو اس جادو کی وجہ سے آپ کی شخصیت پر معمولی اور ہلکا سا اثر تھا. شریعت میں ایک معمولی فرق بھی نہیں آیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادتیں, نمازیں, وحی کا نزول, جو بھی ساری چیزیں تھیں اپنی جگہ پر جیسے تھی ویسے ہی جاری اور ساری تھی. بس آپ کو کچھ خیالات آتے تھے. 6 مہینے تک یہ اثر تھا, یہاں تک کہ 2 فرشتے آئے, جبریل علیہ السلام اور میکائیل علیہ السلام. ایک سر کے سامنے بیٹھا, سر کے پاس, ایک پیر کے پاس, اور پوچھا سر والے نے کہ کیا ہو گیا ہے ان کو, تو کہا کہ ان کو جادو ہوا ہے. کہا کس نے جادو کیا ہے, کہ لبید بن عاصم نے جادو کیا ہے. اور پھر آپ کو بتایا گیا کہ یہ جادو فلاں کنویں کے اندر ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بن یاسر دوسرے صحابہ کرام کو بھیجا, نکالا گیا, اور اس کا پانی مہندی کی طرح لال تھا, وہاں کے درخت گویا کہ سانپ کے سر ہیں یا شیاطین کے سر ہیں. اور پھر اللہ کے رسول علیہ السلام یہ صورتیں 11 آیتیں دونوں صورتوں کی, پہلی فلق کی 5 آیتیں اور ناس کی 6 آیتیں پڑھتے جاتے, اور ہر گروہ کھلتی جاتی, تو تانت میں 11 گرہیں لگی ہوئی تھیں, جب آیت پڑھتے وہ گرہ کھل جاتی. گویا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی بندھن سے آزاد ہو گئے. تو پھر آپ کو چستی اور فرتی آ گئی. تو یہ قصہ صحیح بخاری کے اندر موجود ہے, جادو کا قصہ, اور تفسیر مسلم احمد کے اندر اس کی موجود ہے. تو انبیاء کرام پر جادو ہوتا ہے اور واقع ہوا ہے, جیسے کہ موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جب جادوگر کہاں آئے, ہاں, فیضا حبال ہوں وعصیہم یخیل الی من سحرہم انہا تسعا. یہ موسیٰ علیہ السلام کی نبی ہے. جادوگروں نے لاٹھیاں اور رسیوں کو پھینکا, موسیٰ علیہ السلام سمجھ رہے تھے کہ یہ سانپ ہیں جو گھوم رہے ہیں, اور موسیٰ علیہ السلام کو کیا ہے, ڈر اور خوف پیدا ہوا, حالانکہ وہ رسی اور کیا لاٹھی تھی. فَأَوْجَسَ فِي نَفْسِهِ خِيفَةً مُوسَى, تو موسیٰ علیہ السلام کو اپنے نفس کے اندر خوف ڈر پیدا ہوا.
تو قرآن کی آیات سے واضح ہوا کہ ایک نبی کو بھی جادو کا اثر ہو سکتا ہے. جادو بیماری کی مثل ہے, جس طرح آدمی بیمار ہوتا ہے ویسے ہی جادو بھی لائق ہوتا ہے. یعنی جادو کے ذریعے آدمی بیمار ہو جاتا ہے, تو بیماری انبیاء پر جاری و ساری ہے. اور یہ بتانے کے لیے کہ نبی کیا ہے, کوئی اللہ نہیں ہے بلکہ وہ ایک مخلوق ہے, بندے ہیں, صرف ان پر وحی نازل ہوتی ہے. اسی طرح مکہ کے مشرکین کہتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہیں, جادو ہیں, ساحر کذاب کا. وقال الذین کفروا ساحر کذاب, کہ جادوگر ہیں. اور ان کا یہ گمان تھا کہ جادوگر پر جادو نہیں ہوتا ہے. تو اس میں یہ ایک نقطہ یہ بھی ہے, آپ پر جادو ہے اس کا مطلب آپ جادوگر نہیں ہیں, کیونکہ ان کا یہ گمان تھا. تو یہ کہنا کہ انبیاء کرام پر جادو نہیں ہوتا ہے اور اس کے ذریعے صحیح بخاری کا حدیث کو انکار کر دینا, یہ بہت بڑا جرم ہے. یہ بہت بڑا جرم ہے جس میں کچھ مسلمان جماعتیں, اپنے آپ کو مسلمان کہنے والے جیسے جماعت اسلامی وغیرہ, اس طرح کی احادیثوں کو جو ان کو یہ سمجھ میں آتا ہے کہ عقل کے خلاف ہیں, اس کو رد کر دیتے ہیں. تو دین کو عقل پر نہیں پرکھا جاتا ہے, بلکہ دین کے لیے جو اصول اور ضوابط علماء نے بیان کیا ہے اس پر پرکھا جاتا ہے. اگر صحیح ثابت ہے تو ہم اس کو مانتے ہیں, پھر قرآن کے آیت کو کیا کریں گے, اور جو شان نزول نازل ہوا اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے. اعتراض کیا جاتا ہے شیخ, جی مسحورا, کہ تم ایسے آدمی کی اتباع کرتے ہو جس پر جادو کیا گیا ہے. تو اس سے مراد وہ جادو جو انسان کو پاگل بنا دے, انسان کو انسانی سے خارج کر دے, اور ایسے کام انجام لائے جو انسان کے سے دور ہوں. تو یہ آپ سلم کو نہیں ہوا, یعنی لوگوں تک محسوس نہیں ہوا کہ آپ کو جادو ہوا ہے. اور یہ کب کی بات ہے, مکہ کی بات ہے, اور وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی چیز مسئلہ ہی نہیں تھا. یہ تو مدینہ میں آپ کو جادو کیا گیا تھا, مدینہ کی زندگی میں. تو ان کا قول کب کا ہے, مکہ کا قول ہے. جب مدینہ آئے تو آپ پر یہودیوں نے حسد کی بنا پر جادو کیا, لیکن وہ جادو نہ کے برابر تھا, جادو تھا لیکن اس کا اثر بہت ہی ہلکا تھا. کیونکہ جس قدر انسان کا ایمان مضبوط ہوتا ہے اس قدر جادو اور جادو کی طرح بری حرکتیں کم اثر کرتی ہیں. تو آپ نبی سے مضبوط ایمان تھا, اس لیے آپ پر جادو نے اثر نہ کے برابر کیا. صرف خیال اور احساس ہوتا تھا کہ میں نے یہ کام کیا ہے یا نہیں کیا ہے. کبھی کبھار آدمی جب سستی اور کاہلی کی حالت میں ہوتا ہے تو ایسا لگ رہا کہ میں نے یہ کام انجام دیا, حالانکہ انجام نہیں دیا ہوتا ہے. ایسا کبھی کبھار اگر آپ اپنے نفس کے بارے میں غور کریں گے تو ایسی چیزیں محسوس ہوتی ہیں. تو یہ صرف خیال تک آپ کو اثر تھا, اور آپ کی شریعت میں ایک اینچ کے برابر بھی کوئی کہیں کمی بیشی نہیں ہوئی تھی. اگر ایسا ہوتا تو نقل ہوتا اور یہود بیان کرتے اس کو. جس طرح سے یہودیوں نے ہر چیز کے بارے میں اسلام پر طعن کرنا شروع کر دیا, آپ کو بھی برا بلا کہا, سازش کی قتل کرنے کی, تو اگر جادو ہونے کے بعد آپ نے شریعت کے اندر کوئی ایسی چیز کہی ہوتی تو اس کو ضرور وہ نقل کرتے اور بیان کرتے. دوسری چیز ہے کہ جس رب نے یہ اجازت دی کہ آپ پر یہ جادو کا معمولی اثر ہو, اسی رب نے یہ فرمایا اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا ذِكْرَ وَإِنَّا لَوْ لَحَفِظُونَ, ہم ہی ذکر کو نازل کرنے والے, قرآن کو ہم ہی حفاظ کرنے والے ہیں. تو جب اللہ نے وعدہ لے لیا کہ شریعت اور قرآن اور وحی جو سنت ہے اس کی اللہ نے حفاظ لے لی ہے, تو رسول سے بڑھ کر اللہ کی ذات ہے, انہوں نے حفاظ گارنٹی لے لی ہے. تو آپ کو جسمانی طور پر کچھ معمولی تکلیف اگر ہوئی لیکن شریعت کے اندر ایک بھی ایسی چیز نہیں ہوئی ہے. اسی طرح سے قرآن کریم کی مشہور آیت سورہ مائدہ کی, یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ واللہ یعصمک من الناس, اور اللہ آپ کو لوگوں سے بچانے والا ہے. تو اگر اس طرح سے لیں گے تو کیا آپ کے دانت مبارک شہید نہیں ہوئے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت شہید ہوئے, آپ کو زخمی کیا گیا, تو پھر کہاں اللہ نے آپ کو بچایا؟ اس کا مطلب, اس کا مفہوم اعلیٰ اور اونچا ہوئی ہے کہ آپ کو اللہ دین کو مکمل کرنے سے پہلے شہید ہونے سے بچائے گا, یعنی کوئی آپ کو شہید نہیں کرے گا. ایک یہودی عورت نے آپ کو زہر پلایا تو کہاں اللہ نے بچایا؟
تو اس کا مفہوم یہ ہے. تو ویسے ہی اس آیات کو بھی سمجھے کہ آپ معصوم ہیں شریعت کے معاملے میں, یعنی اس میں کوئی ہیر پھیر نہیں ہو سکتا, لیکن آپ کے جسم پر کوئی تکلیف بحیثیت انسان آ سکتی ہے, بحیثیت انسان آپ کے جسم پر تکلیف آ سکتی ہے, پریشانی لائق ہو سکتی ہے, آپ غمزدہ ہوئے, آپ رو بھی پڑے, تو بحیثیت انسان کے جو تقاضے تھے وہ آپ پر آئے. اسی طرح سے ایک اور اہم مسئلہ, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ, اس کے بارے مشہور ہے کہ معوذتین کو, یعنی سورہ فلق اور سورہ ناس کو, وہ قرآن میں قرآن کا حصہ شمار نہیں کرتے تھے, اور قرآن میں انہوں نے نہیں لکھا تھا, اپنا جو مصحف تھا اس میں معوذتین کو نہیں لکھا, اسی طرح سے سورہ الفاتحہ کو بھی نہیں لکھا. تو سورہ فلق اور سورہ ناس کے بارے میں ان کا یہ قول ہے کہ یہ نہیں لکھا, اس کی علماء وجہ یہ بیان کرتے ہیں کہ ہو سکتا ہے آسان صورتیں اس لیے نہیں لکھا, لیکن اور بھی آسان صورتیں ان کی مصحف میں موجود ہیں, اسی لیے بعض علماء نے کہا کہ ان کا یہ موقف تھا کہ یہ تعویذ وغیرہ دم وغیرہ کے لیے اتری ہیں, قرآن کا حصہ نہیں ہے, یہ ان کا ایک اجتہاد تھا, ہو سکتا ہے ان تک تواتر سے یہ چیز نہ پہنچی ہو اور بعض میں اس کا رجوع کر لیا ہو. بعض علماء کہتے ہیں کہ ان تک یہ سند صحیح ثابت نہیں ہے, لیکن واللہ عالم, بظاہر معلوم ہوتا ہے کہ سند ثابت ہے, لیکن ہو سکتا ہے ان کا اجتہاد ہو شروع زمانے میں, بعد میں انہوں نے رجوع کر لیا, کیونکہ امت کا اجماع ہے, حضرت عثمان جو مصحف لکھا وہ تمام ممالک کے اندر انہوں نے بھیجا, اور تمام اس کے سوا جتنے بھی مصحف تھے ان سب کو جلا دیا گیا, اور پھر امت کا اجماع ہو گیا کہ یہ سورہ فلق اور سورہ ناس قرآن میں سے ہے, اور اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث میں بلکہ تواتر پہنچتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان کو پڑھو معوذتین کو, اور صحیح مسلم کا بھی حدیث گزری جس میں یہ ہے کہ آپ نے فرمایا میرے اوپر ایسی آیات نازل ہوئی ہے, اور آیات قرآن کو پکا جاتا ہے, ایسی آیات نازل ہوئی ہیں جس کی مثل تم نے دیکھا نہیں ہے, جس کی مثل نہیں دیکھا گیا ہے. تو یہ صاف واضح ہو گیا کہ سورہ فلق سورہ ناس قرآن کیسے, اس پر اجماع ہے. ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے علماء نے کہا کہ بعد میں اگر انہوں نے کہا بھی, اگر یہ ثابت ہے, یا تو علماء کہتے ہیں انہوں نے نہیں لکھا, اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ سمجھتے تھے کہ یہ آسان چیزیں اس لیے انہوں نے لکھا, اور صحیح کالے کو انہوں نے اس سے رجوع کر لیا ہوگا ضرور بضرور, کیونکہ اس پر امت کا اجماع ہے, صحابہ کرام کا اجماع ہے, اور قرآن کے اندر اس کو لکھا گیا. اور اب اگر کوئی سورہ فلق یا سورہ ناس یا جتنا بھی مصحف ہے اس میں ایک حرف کا بھی انکار کرے گا, وہ تو اسلام سے خارج ہو جائے گا, اسلام سے خارج ہو جائے گا. تو عبداللہ بن مسعود کا واقعہ ان کے لیے دلیل نہیں ہے کہ ہم قرآن کے کسی حصے کا انکار کریں, یہ کہہ کر کہ ابن مسعود کو کیا کہیں گے, نہیں, ابن مسعود رضی اللہ عنہ ان کے بارے میں تاویل ہے, یا ان کا اشتہار تھا, ان تک تواتر سے پہنچا نہیں, لیکن قرآن کے جمع ہونے کے بعد, اکٹھا ہونے کے بعد اگر کوئی انکار کرے گا تو اسلام سے خارج ہو جائے گا. اور بظاہر یہی ہے کہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے جو اپنا اشتہار تھا, جب تک ان کے پاس دلیل نہیں پہنچی تھی, کیونکہ صحابہ کرام قرآن کریم میں سے کسی قرآن نہیں مانتے, یہاں تک تواتر سے یا اس پر گواہی ملتی کہ قرآن کیسا, تبھی اس کو لکھتے ہیں, جیسے زید بن ثابت اور وغیرہ کو ابوبکر رضی اللہ عنہ حکم دیا تھا تو ایسے ہی لکھتے تھے. تو جب ان کو یقین ہو گیا ہوگا کہ یہ قرآن کیسا ہے, تو اس کو مانے بغیر کوئی چارہ ہی نہیں ہوگا. تو یہ سورہ فلق اور سورہ ناس کے بارے میں چند باتیں گزری. بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل اعوذ برب الفلق, کہہ دیجئے کہ میں پناہ میں آتا ہوں, عاد یعود منا پناہ میں آنا, حفاظت میں آنا. قل اعوذ برب الفلق, کہہ دیجئے کہ میں فلق کے رب کی پناہ میں آتا ہوں. فلق یا فلق کو مانا ہوتا ہے کسی چیز کا پھٹ جانا, کسی چیز کو پھاڑ دینا. تو کہہ دیجئے کہ میں فلق کے رب کی پناہ میں آتا ہوں. فلق سے کیا مراد ہے؟ اکثر علماء کے یہاں فلق سے مراد صبح ہے, کیونکہ صبح رات سے فرق کر کے صبح روشن ہوتی ہے, گویا کہ پاؤ پھٹنا, صبح کا پھٹنا رات سے, یہ فلق ہوا. تو یہ ایک معنی ہے. اصل معنی فلق کا, معنی فلق یا فعل کا زمر صفت مشبہ جو مفعول کے معنی میں ہے, یعنی ہر وہ چیز جو پھٹی ہوئی ہو, کسی چیز سے نکلی ہوئی ہو.
اسی طرح اللہ کے بارے میں اللہ نے فرمایا فالق الاصباح، صبح کو توڑ پھاڑنے والا یعنی رات سے نکالنے والا، فالق الحب والنوا، فالق الحب والنوا، دانے کو نکالنے والا اور گٹلی کو نکالنے والا. تو یہ اللہ رب، تو فلق کا معنی کیا ہوا؟ کسی چیز کو توڑ کر کے کسی چیز کو نکالنا، کسی چیز کا پھٹنا دوسری چیز کا نکلنا. تو یہ سارا کام کون کرتا ہے؟ اللہ رب العالمین. تو اللہ رب العالمین ہر وہ چیز جو کسی دوسرے چیز کے اندر سے اللہ نے اس کو وہاں سے نکالا ہے، وہاں سے اللہ نے اس کو جگہ دیا کہ وہ نکلے. پتھروں سے پانی کا نکلنا، چشموں کا پتھروں سے جاری ہونا، یہ اللہ نے توڑا ہے. دانے سے اناج کا نکلنا، زمین سے اناج کا اگنا، زمین کو پھاڑ کر اناج اگتا ہے. تو اللہ رب العالمین ان تمام چیزوں کا رب ہے. اسی طرح سے ہر مخلوق کسی نہ کسی چیز کو پھاڑ کر نکلی. انسان رحم مادر سے نکلا ہے، ماں کے رحم میں تھا، پھر اللہ رب العالمین کے حکم سے جب اس کے مہینے مکمل ہوئے تو اللہ رب العالمین نے اجازت دی کہ وہ اب دنیا میں آئے. تو اللہ رب العالمین فلق کا رب ہے، یعنی ہر وہ چیز جو دوسری جگہ سے نکلتی ہے، دوسری چیزیں پیدا ہوتی ہے، اللہ نے اس کو فلق کا ہے. امام جریر طبری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ہر وہ چیز جس کے اندر فلق کا معنی پایا جائے تو وہ اس میں داخل ہے، لیکن اکثر علماء فلق کا معنی صبح کا کرتے ہیں. دوسرا قول ہے فلق سے مراد مخلوق ہے، تمام مخلوق، کہ میں پناہ میں آتا ہوں اس رب کی جو رب تمام مخلوق کا رب ہے. اور رب منا پرورش کرنا، آہستہ آہستہ کسی کی رہنمائی کرنا. تو مربی کہتے ہیں اس آدمی کو جو اپنے بچوں کو یا جس جو اس کے بچے دیے جائیں اس کی تربیت کرے آہستہ آہستہ، جس کے وہ محتاج ہیں ان کی حاجت کو مکمل کر دے. تو اسی لیے رب کو رب اسی لیے کہتے ہیں. اور مطلق طور پر رب کسی کو کہنا جائز نہیں ہے، یعنی کسی کو یہ رب ہے یہ جائز نہیں، صرف اللہ کو کہا جائے گا. لیکن اضافت کے ساتھ کہنا جائز ہے، رب مالک کے معنی میں، رب الدار گھر کا مالک، رب الابل اونٹ کا مالک، تو جب مضاف بن جائے تو اس میں جائز ہے. لیکن بغیر اضافت کے رب کا اطلاق صرف اللہ ہی پر ہوتا ہے. تو رب کا معنی مالک، پرورش کرنے والا، رہنمائی کرنے والا، تربیت کرنے والا. جس چیز کی اس کو ضرورت ہے اس کی وہ برپائی کرنے والا، اس کو رب کہتے ہیں. اس کے حالات کی اصلاح کرنے والا، یہ سب رب کا معنی ہے. قل اعوذ برب الفلق، کہہ دیجئے میں پناہ میں آتا ہوں اس رب کی جو فلق کا رب ہے، جو مخلوق کا رب ہے، جو صبح کا رب ہے. دوسرا معنی ہے کہ جو غیر مشہور معنی ہے کہ فلق یہ جہنم کو کہتے ہیں. فلق جہنم میں درخت ہے اس کو کہتے ہیں، فلق جہنم میں قید خانہ اس کو کہتے ہیں، فلق جہنم میں درخت ہے اس کو کہتے ہیں. مختلف اقوال ہیں لیکن دو مشہور قول ہیں، جس میں زیادہ تر قول صبح کا رب اور یا مخلوق کا رب. میں شر ما خلق، میں پناہ میں آتا ہوں جس چیز سے پناہ مانگی کہ وہ کیا چیز ہے، ہر اس چیز کے شر سے. ما خلق ہے جس کو اللہ نے پیدا کیا ہے، جس کو ما یا موصولہ ہے، جس کو رب نے پیدا کیا ہے، جس کو اللہ نے پیدا کیا ہے. تو تمام مخلوقات کے شروع سے اللہ رب العالمین نے ہمیں حکم دیا ہے، رسول کو حکم دیا ہے کہ ہم پناہ مانگے کہ اللہ ہمیں ان کے شر سے بچا. تو تعوذ کا معنی ہے کسی کی حفاظت میں آنا، کسی کی پناہ میں آنا. تو مخلوق کے اندر جتنے بھی شر ہیں، انسانوں کے شر، جنات کے شر، جانوروں کے شر، سانپوں کے شر، طرح اپنے نفس کے شرور، تمام شرور سے اللہ نے کہا کہ تم اللہ کی پناہ مانگو، اللہ کی حفاظت مانگو کہ اللہ تمہیں اس سے بچائے، تمہیں محفوظ رکھے. اسی لیے ان سورتوں کو رات میں پڑھا جاتا ہے، صبح شام کے اذکار میں پڑھا جاتا ہے. جب بندہ ان اذکار کا اہتمام کرتا ہے تو اگر اللہ کی تقدیر میں کوئی چیز نہ لکھی ہو، یعنی جو حتمی موت لکھا ہوا یا کوئی بھی ایسی چیز ہے، تو الگ چیز ہے، ورنہ اللہ رب العالمین ان اذکار کے ذریعے ان کی حفاظت کر لیتا ہے. من شر ما خلق، ہر اس چیز کے شر سے جس کو اللہ نے پیدا کیا ہے. تو ما خلق کا عموم ہے. ومن شر غاسق اذا وقب، اور غاسق کے شر سے جب کہ وہ چھا جائے،
ومن شر شر جمع شروع مانا شر نقصان والی چیز غاسق غسق یقسقو کا معنی ہوتا ہے غسق یقسقو باب ضرب جیسے مانا چھا جانا اندھیرا پھیل جانا بہ جانا تو ہر وہ چیز جو چھا جائے مراد یہاں پر اندھیرا اور رات کے اندھیرے سے جب کہ چھا جائے یعنی ایک معنی یہاں پر غاسق کا معنی ایک معنی کہ رات ہے دوسرا معنی چاند ہے اکثر علماء کیا ہے اس مراد رات ہے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ہم پناہ مانگے اللہ سے رات کے اندھیرے سے جب کہ چھا جائے وقب یقبو معنی چھا جانا داخل ہونا ڈوب جانا تو رات کا اندھیرا اس سے پناہ مانگی گئی ہے وہ بھی اس میں فاعل ہے غسق یقسقو کہتے ہیں غسق دم آنسو بہ گیا اسی طرح غسق کا معنی ہوتا ہے ڈوب جانا اندھیرا چھا جانا اندھیرا آ جانا تو غسق کے مختلف معنی ہے یہاں پر مراد کیا ہے اندھیرا رات کی اندھیری یا رات جبکہ اس کا اندھیرا چھا جائے ہاں وقب مانا چھا جانا ومن شر غاسق اذا وقب دیکھیے غسق ایک معنی ہوتا ہے غسق اللیل مانا رات نے اندھیرا کیا غسقت عینہ اس کی آنکھ بہنے لگی آنسو سے تو غسق کا مختلف معنی ہوتا ہے یہاں مراد جبکہ رات کا اندھیرا چھا جائے ہاں اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس الی غسق اللیل نماز کو قائم کرو جب سورج ڈل جائے یعنی ظہر عصر کی ظہر مراد ہے عصر کی نماز مراد ہے الی غسق اللیل رات کے اندھیرے تک جزاک اللہ خیر رات کے اندھیرے تک تو رات کا اندھیرا مغرب عشاء کی نماز ہوئی اور پھر وقرآن الفجر ان قرآن الفجر کان مشہودہ تو پانچ نمازوں کا یہاں پر ذکر کیا گیا ہے تو مراد اور رات کی تاریکی سے جبکہ وہ چھا جائے ایک حدیث میں ہے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا جب چاند کو دیکھا تو سیدہ عائشہ سے فرمایا کہ اے عائشہ تعوذی من شر ہذا کہ اس کے شر سے پناہ مانگو یہ غاسق ہے کیا ہے یہ غاسق ہے یعنی چاند کو آپ نے تعوذی من شر ہذا الغاسق اذا وقب کہ اس غاسق کے شر سے پناہ مانگو جبکہ وہ ڈوب جائے تو چاند کو بھی کیا کہا گیا غاسق تو چاند کو کیوں غاسق کہا گیا حالانکہ چاند سے تو روشنی ہوتی ہے تو ایک معنی یہ ہے کہ چاند کو غاسق اس لیے کہا گیا کیونکہ چاند رات کی علامت نشانی ہے تو گویا کہ سے مراد رات ہے مراد کیا ہے رات ہے دوسرا معنی یہ کہ رات میں جب چاند نکلے اور چاند ڈوب جائے یا چاند میں گرن آ جائے تو وہ بھی کیا ہو گیا غاسق ہو گیا چھپ گیا یا اس میں گرن لگ گیا تب بھی شرور پھیلتے ہیں تو چاند کو بھی غاسق آ گیا کہ اس غاسق کے شر سے پناہ مانگو اللہ کی جبکہ ڈوب جائے اور رات کا یہاں پر کیوں ذکر ہے کیونکہ تمام شرور اکثر کب ہوتے ہیں رات میں پیدا ہوتے ہیں چوری یا مطلب بدکاری ڈکیتی اور سانپ جانور وغیرہ حملہ رات میں زیادہ کرتے ہیں اسی لیے رات کے شرور کو تاریکی کے شرور کا ذکر کیا گیا ہے کہ ہم اللہ سے اس کی پناہ مانگے تو رات میں جو اللہ ہمیں بچاتا ہے وہ رب العالمین بچاتا ہے ان تمام کی شرور سے تو تمام تر شرور اکثر دنیا کے اندر رات میں ہی واقع ہوتے ہیں اس لیے یہاں پر خاص کر رات کا ذکر کیا گیا ہے وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ اور رات کے اندھیرے سے تاریکی کے اندھیرے سے یا تاریکی سے رات کے اندھیرے سے اذا وقب جبکہ چھا جائے جبکہ پھیل جائے وقب مانا پھیل جانا چھا جانا تو یہ عام گزرا اسے من شر ما خلق عام ہے اور اس کے بعد پھر خاص ذکر کیا ہے کیونکہ ان اوقات میں زیادہ شر ہوتا ہے جادو بھی ان اوقات میں زیادہ ہوتا ہے تمام شرور ان اوقات میں پھیلتے ہیں اسی لیے خاص کر کے رات کے شر سے پناہ مانگی گئی ہے وَمِن شَرِ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ کہہ دیجئے کہ میں پناہ میں آتا ہوں اس رب کی جو رب تمام مخلوق کا رب ہے صبح کا رب ہے تمام شرور سے
جن شرور کو اللہ نے پیدا کیا ان تمام شرور سے اور رات کے اندھیرے کے شر سے جب کہ چھا جائے، ومن شر النفاثات فی العقد، اور گروہ میں پھونکنے والیوں کے شر سے، گروہ میں نفاثات، نفس یا نفس کا معنی ہوتا ہے پھونکنا، یا جادو کرتے وقت جب کہ جادوگرنیاں پھونکتی ہیں، یعنی گویا کہ جادو کے اندر ایک عمل یہ بھی ہوتا ہے کہ انتر منتر اعظم اللہ جو شرکیہ ہوتے ہیں وہ پڑھ کر گرے کے اندر یا کسی اور چیز میں پھونکتی ہیں، تو جادو کا اثر پیدا ہوتا ہے شیطان کے تعاون سے۔ کہتے ہیں کہ جب تک شیطان کے ساتھ وہ جادوگر کوئی معاہدہ نہیں کرتا تب تک جادو عمل میں نہیں آتا، اعظم اللہ کفر شرک کرواتا ہے، یہاں تک اعظم اللہ اپنی ماں بہن سے بدکاری کرواتا ہے، اعظم اللہ قرآن کریم کو اعظم اللہ پیشاب کے ذریعے لکھواتا ہے۔ اس طرح جب جادوگر شیطان کے تابع اور فرمان بردار ہو جاتا ہے تو پھر جادو شیطان کے تعاون سے پیدا ہوتا ہے، یعنی جادوگر اور شیطان کا بہت ہی گہرا تعاون ہوتا ہے، تعلق ہوتا ہے، کفریہ اور شرکیہ عمل کروایا جاتا ہے، بعد میں جادو کا اثر پیدا ہوتا ہے۔ تو نفاثات یہ جمع کا صیغہ مونس کا، تو اس سے ایک مراد یہ کہ اس سے مراد عورت ہے، لبید بن عاصم کی بیٹیوں کے تعاون کے ذریعے لبید بن عاصم نے جادو کیا، اسی لیے، یا اکثر جادو کرنے والی عورت ہوتی ہے، اس لیے اگر آپ دیکھیں گے دیہاتوں وغیرہ میں تو جادو کا جو عمل کرتی ہیں شاوزہ وغیرہ کا اکثر عورت رہتی ہیں، مرد بھی ہیں لیکن اکثر عورت رہتی ہیں۔ تیسرا معنی ہے کہ یا نفاسات نفوس کی صفت ہے، نفوس النفاسات، وہ نفسیں جو پھونکنے والی ہیں گروہوں کے اندر، تو نفوس میں مرد عورت دونوں شامل ہو گئے، تو مراد ہر وہ مرد ہر وہ عورت جو جادو کے وقت پھونکتی ہیں یا جادو کرنے والی ہیں ان کے شر سے۔ تو جادوگر کے شر سے پناہ کیوں مانگی گئی؟ ان کے عمل سے، کیونکہ جادوگر برا عمل ہے، جادو کرنا یہ حرام ہے، جادو سکھانا حرام ہے، جادوگر کی سزا کفر ہے، یعنی قتل کیا جانا ہے، جیسے کہ عمر نے کہا اور علماء نے کہا کہ عمر ہے فلاطق، جیسے قرآن میں کہ ہم تمہیں سکھا رہے ہیں تو تم کفر نہ کرو، ولیکن شیاطین کفروا یعلمون الناس سحرا، لیکن شیاطین کفر کیا، لوگوں کو جادو سکھا رہے ہیں۔ تو جادوگرنیوں کے شر سے، جادوگروں کے شر سے پناہ مانگی گئی ہے، ایک تو ان کے عمل سے، ان کے نقصان کے پہنچنے سے کہ وہ جادو کر رہی ہیں، اللہ ہمیں ان کے نقصان سے بچائے، اللہ ان کے برے عمل سے ہمیں بچائے، تو اس میں کیا ہے، ان کے عمل سے پناہ مانگی گئی ہے، اسی طرح سے پناہ مانگی گئی کہ اللہ ان کے فتنوں سے لوگوں کو بچا، یعنی لوگوں کو فتنے میں ڈالتی ہیں، لوگوں کو آزمائش میں ڈالتی ہے، مصیبت میں جادو ڈالتا ہے، تو اس طرح سے شیاطین یعنی جادوگر اور جادوگرنیوں کے شرور سے اللہ نے کہا کہ ہم پناہ مانگیں اور ان سے بچیں، لیکن کس کی پناہ میں آئیں، اللہ کی پناہ میں، اللہ ہی بچانے والا ہے، ہاں رب الفلق، ہاں اوقد، اوقد تم جمع اوقد مانا گھیرو لگانا، کسی چیز کو پتلی چیز کے ذریعے پھر اس باندھ جانا، جیسے دھاگے وغیرہ کے ذریعے گھیرو باندھنا یا کسی اور کے ذریعے، جی ہاں ان سے مطلب کرتے ہیں، بہرحال اس کے کوئی شرکیہ عمل ہوتے ہیں، جادو کی مختلف اقسام ہیں، کالا جادو کہتے ہیں، سفید جادو کہتے ہیں، بہت سارے اقسام ہیں، اعظم اللہ سب کو محفوظ رکھے، کچھ ہاتھ کی صفائی بھی ہوتی ہے، ہاتھ کی صفائی شاوزہ جس کو کہتے ہیں، جادو کا اصل معنی لغت میں باطل کو حقیقت میں دکھانا، کیا ہے، حق سے باطل کی طرح رہنمائی کرنا، میں نے اس کی بہت سارے معنی بھی لکھے ہیں، سیر کا معنی کیا ہے، بہرحال باطل کو حقیقت کی صورت میں اس کو دکھانا، یہی جادو ہے، اور سیر اصل میں ہوتا ہے رات کا آخری پہر، یا سحر کا معنی پھیر دینا، تو حقیقت کو پھیر دیتا ہے کس کی طرف، باطل کی طرف، تو بہرحال اس کی مختلف اقسام ہیں، ہاتھ کی صفائی یہ واللہ علم اس میں داخل نہیں ہوگی، کفر کے درجے تک نہیں ہوگی، بہرحال صحیح غلط ہے وہ ایک الگ مسئلہ ہے، لیکن وہ اگر ہاتھ کی صرف صفائی ہے، آپ ہاتھ کا قتل دکھاتے ہیں اور وہ جادو نہیں ہے، تو
تو اللہ علم اس کا حکم مختلف ہوگا. یعنی جیسے کچھ لوگ ہاتھ میں چیزیں دیکھو, وہ اگر جادو ہے تو وہ الگ چیز ہے, لیکن کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو بہت سارے لوگ کر کے دکھاتے ہیں. بہرحال اس چیزوں سے میں زیادہ واقف نہیں ہوں, اس لیے اس میں زیادہ نہیں پڑھوں گا, لیکن بہرحال اگر جادو ہے تو وہ کفر ہے, اس کو سیکھنا حرام ہے, اس کو سیکھنا حرام ہے. پرندے کو رکھتے ہیں اور ایسا کرتے ہیں, وہ پرندہ اندر نہیں دیتا. والله علم, یعنی سحروا عیوننا, لوگوں کی آنکھوں کو انہوں نے, اگر اس طرح ہے تو وہ جائز نہیں ہے کہ لوگوں کی آنکھوں کو انہوں نے کیا کر دیا, فروا دیا, پھیر دیا, کیا ہے, باندھ دیا, جو حقیقت نہیں ہے. دیکھ کچھ ایسی کچھ معمولی حرکت, اگر وہ والله علم, یعنی بہرحال میں اس چیز میں نہیں پڑھنا, اگر وہ جادو ہے تو حرام ہے, کفر ہے. اب کون سی چیز میں داخل ہے نہیں داخل ہے وہ کیا ہے, جو اس چیز کو زیادہ واقع وہی جانتے ہوں گے. لیکن اس کا معنی حقیقت, باطل کو حقیقت کی صورت میں دکھانا, جو حقیقت نہیں ہے اس کو حقیقت دکھانا. اور اکثر جو جادو ہوتا ہے وہ لوگوں کے خلاف جھگڑا پیدا کرنے کے لیے, یوفرقن بین المرء وزوجہ, میاں بیوی درمیان تفریق کرنے کے لیے, لوگوں کو لڑانے کے لیے, لوگوں کا مار چورانے کے لیے وغیرہ وغیرہ, جو شروع پیدا تو وہ تو خطرناک چیز ہے ہی. تاثیر جادو سحر میں, تاثیر سحر میں لوگ بہت اختلاف بھی کرتے ہیں, اور کچھ لوگ جادو کی حقیقت, اس میں کوئی شک شبہ نہیں ہے, تاثیر بھی اس کی واقعی ہوتی ہے, تاثیر بھی, لیکن درجات ہیں جادو کے. کچھ جادو ایسے جو آدمی بیمار کر ڈالتے ہیں, کچھ ایسے جادو ہیں جو آدمی معمولی, جتنا ایمان قوی مضبوط ہوگا اتنا اثر کم کرے گا, اور کچھ ایسے جادو آدمی بیمار کر دیتے ہیں, کچھ ہلکے ہلکا سب اثر ہوتا ہے, تو مختلف اس کی تاثیر ہے. یعنی جادو علماء کہتے ہیں کہ بیماری کی مثل ہے, بیماری کی مثل ہے. اسی لیے اللہ کے سنما ہے کہ اللہ نے مجھے اس میں شفا دی, کہ اللہ نے کہ سیدہ عائشہ تمہیں معلوم نہیں ہے کہ میں نے جو اللہ سے مانگا اللہ نے مجھے دے دیا, اور مجھے اللہ نے جب اللہ کے سور کو معلوم ہوا کہ لبید بن عاصم نے آپ پر جادو کیا ہے, تو آپ سے تو لوگوں نے کہا کہ اللہ کے سور آپ نے اس کو لوگوں کے دل میں پھیلا کیوں نہیں, تو آپ نے پھیلا کہ اللہ مجھے شفا دے دیے, میں نہیں چاہتا کہ لوگوں میں شر پھیلاؤں, لوگوں میں لوگ فتنے میں پڑھیں, تو گویا شفا ملی, یعنی بیمار نے شفا ملی. جی جادوگر کی سزا جو قتل ہے, جی یہ تو شریعت میں ثابت چیز ہے. ہاں لیکن اسلامی جہاں پر حکم ہوگا وہاں پر. میں اس میں مطلب پڑھا تھا جی, کیونکہ کیا کہا, جن کو اللہ نے آزمائش کے لیے بھیجا کیا ہے وہ اس کا مسئلہ مختلف ہی ہے, تو کیا فلا تکفر انما نحن فتنۃ فلا تکفر, ہم آزمائش ہیں تم کفر مت کرو, تو کفر کی سزا کیا ہے؟ ہاں یہ یعنی اس طرح سے علماء نے اس لکھے واللہ اعلم. اور حضرت ام سلمہ یا ام حبیبہ کی ایک لونڈی نے کسی کو جادو کے ذریعے مار دیا تھا تو ان کو قتل کیا گیا, تو اس میں کیا تعویل ہو سکتی ہے کہ کیا کہ قتل کے بدلے قتل ہوا؟ نہیں, پر اس نے جادو کے ذریعے ان کو مارا یہ بتانا مقصد. ہاں جزاک اللہ, یعنی یہ قصہ مجھے نہیں معلوم, جزاک اللہ خیر. بہرحال تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جادو کے ذریعے کیا آدمی مر بھی جاتا ہے, اور اگر مر گئے جادو کے عمل کے ذریعے تو اس کی سزا کیا قتل ہے؟ کہ اس کو کسی پہاڑی کے کونے تک پہنچا اور وہاں سے اس کو گروا دیا. جی یعنی جان ویسا نہیں کہ وہ بیٹھا اور ضرور نکل گئے, اس کو کہیں سے ڈکلوا دیا, کسی زہریلے چیز کے سے کھیلنے لگا, صاف آپ یعنی جیسے علماء کہتے ہیں کہ کوئی اگر یہ مباشر قتل نہیں کیا ہے, لیکن ایسا کام کیا ہے جس کے ذریعے آدمی مر جائے تو وہ بھی اس میں داخل ہوگا. یعنی کسی کو ماننے کے لیے کیا ہے, وہ کام کیا ہے, جیسے آج میلہ کوئی گڈھا کھود دے کہ آدمی یہاں سے آیا گزرے گا گرے گا مر جائے گا, تو وہ بھی اس نے ایسے ہی کام کیا, قتل ہی کیا. واللہ والا واللہ بظاہر یہی ہے کہ وہ اسلام سے خارج ہوتا ہے, کیونکہ اس کی سزا کیا قتل ہے. جی ہاں یہ بھی میں نے دیکھا, مرتد کو غلام ومن شر حاسد اذا حسد, ومن شر حاسد اذا حسد, اور میں پناہ مانگتا ہوں یا پناہ میں آتا ہوں صبح کے رب کی پناہ میں
حاسد کے شر سے جب کہ حسد کریں. وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَدَ. حسد کے دو معنی، ایک معنی غبطہ رشک، حسد کا اصل معنی ہے، یعنی اس کا معنی کیا ہے شرعی معنی، کہ کسی کی نعمت کے زوال کی تمنا کرنا، سانس میں اپنے پاس آنے کی تمنا کرنا، یا ایسی ہی اس کے زائل ہونے کی تمنا کرنا، یہ حسد ہے. اور حسد کی دوسرا معنی غبطہ، جس کا معنی ہے کہ جو فلاں کے پاس ہے اس کی اپنے لیے تمنا کرنا بغیر اس کے کہ اسے زائل ہو، بغیر زوال کے. یعنی آپ کو اللہ نے مال و دولت دیا، میں تمنا کروں کہ مجھے بھی اللہ مال و دولت دے، لیکن آپ کے پاس بھی رہے، میں آپ کے مال و دولت کی زائل ہونے کی تمنا نہیں کرتا، تو یہ حسد نہیں، یہ کیا غبطہ ہے، یہ جائز ہے. اور اس میں بھی علماء یہ بولتے ہیں یہ حسد نہیں ہے، یہ غبطہ رشک ہے. لا حسد الا فی سنتین، کہ حسد جائز نہیں مگر دو چیزوں میں، مراد رشک. لیکن علماء کہتے ہیں اگر کرنا تو اس میں کرو، دوسری چیزوں میں جائز ہے اگر زوال اس کے زائل ہونے کی تمنا نہیں کرے تو. تو قرآن میں یا جس کو اللہ نے مال دیا ہے، اور حسد مانا دوسرے کے پاس جو نعمت دی ہوئی ہے اس کے زائل ہونے کی تمنا کرنا، اپنے پاس آنے کے ساتھ، یا ایسی ظاہر ہونے کی تمنا کرنا کہ فلاں کے پاس کیوں مال ہے، اللہ کرے چلا جائے. یعنی یہ جائز نہیں ہے، یہ حرام ہے اور کبائر گناہ میں سے ہے. ولا تحسدوا، اللہ کے سنو مایا کہ تم حسد نہ کرو. اور یہودیوں کے بارے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، ہاں کیا تم حسد کرتے ہو لوگوں پر جو اللہ نے لوگوں کو دیا اپنے فضل اس میں سے. اور پھر اللہ نے فرمایا کہ ہم نے آل ابراہیم وغیرہ وغیرہ کو یہ نعمت عطا فرمائی. اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اہل کتاب یہ چاہتے ہیں کہ تم اسلام سے کیا ہے نکل جاؤ. وجہ کیا ہے؟ حسد من انفسهم، اپنے نفس کی حسد کی وجہ سے یہ کہہ رہے ہیں. تو یہودی لوگ مسلمانوں بہت ہی حسد کرتے تھے. ابلیس نے کہتے ہیں کہ سب سے پہلا جو گناہ ہوا وہ حسد کا ہوا. ابلیس نے آدم السلام پر حسد کیا، انا خیر منہ، میں اس سے بہتر ہوں. اسی طرح دنیا میں بھی سب سے پہلے کہتے ہیں کہ جو گناہ واقع ہوا وحسد کا واقع ہوا، وحسد کا واقع ہوا. نام جو بیان کیا جاتا ہے حدیث میں نہیں، لیکن اسرائیل روایت میں قابل اور حابیل، قابل نے حابیل قتل کیا حسد کی وجہ سے کہ اس کی قربانی قبول میری نہیں ہوئی، اور پھر میں کیا ہے لاکھ تلو نکا، میں تم کو مار ڈالوں گا. یہ بھی کہتے ہیں کہ حسد آ کے ہلکا سا شہر اس میں پایا جاتا ہے، کیونکہ اس میں بغیر کسی اس کے سامنے والا حسد اگر ہو گیا تو زوال ہو جاتا ہے، نہیں جادو میں زوال ہو جاتا ہے، سامنے والا کو نقصان ضرر پہنچتا ہے. یعنی اللہ علماء نے کہا کہ اس میں یعنی جو جادو کرنے کی جو وجہ ایک ہوتی ہے حسد ہوتا ہے. یعنی جب حسد ہوتا ہے، بغض، حسد کے معنی بغض نفرت دوسرے سے کہ اس کے پاس یہ نعمت کیوں ہے، تو جب ہو جاتا ہے تو انسان کیا ہے کبیرہ گناہ کے مرتکب ہوتا ہی ہے، جو چاہے کرنے پر وہ آمادہ ہو جاتا ہے. تو حسد بہت بری بیماری ہے. اللہ کے سنو میں ولا تحسدوا، کہ حسد آپس میں نہ کرو. نہیں تھوڑی نظر الگ ہوگی، نظر میں کبھی اختیار نہیں ہوتا، یعنی بغیر اختیار بھی نظر ہو جاتی ہے، نظر لگ جانا یہ العین حق. تو کبھی باپ کی بھی نظر بیٹے پہ لگ جاتی ہے، تو نظر دوسری چیز ہے. ہاں اس میں نظر ہی کیا ہے، تو نظر بغیر ارادے کے بھی ہوتی ہے. ہاں تو بری بھی ہے. اسی لیے اللہ کے سنو میں کہ جب تم کسی کے پاس نعمت دیکھو تو کہو سبحان اللہ الحمد للہ یا لا حول ولا قوۃ الا بالله، یعنی یہ الفاظ سے کہا لا حول ولا قوۃ الا بالله، اللہ برکت لا، تم نے برکت کیوں نہیں کی. یہ سورۃ الکہف کی آیت ہے نا شیخو، ولا ولا دخلت جنت قلت ما شاء اللہ لا قوۃ الا بالله. جی ہاں، یہ ایک ابن سیما نے اسی آیت سے دلیل بتایا کہ اگر سامنے والے کا اگر آپ کچھ دیکھو اپنے نعمتوں کو تو لا حول ولا قوۃ الا بالله، یعنی اللہ کی ہی قدرت اور اس کی ہی شان سے چیز ہوتی ہے. تو حسد بہت بری چیز ہے. لیکن یہاں پر کہا اذا حسد، جب کہ حسد کرے، یعنی اس کا مطلب ہے کہ بحثیت انسان کبھی دل میں پیدا ہوتا ہے کہ اس کے پاس کیوں نعمت ہے، لیکن اگر دل کے اندر ہے اور آدمی اس کو ظاہر نہیں کیا ہے اور پھر اس سے مالا مانگ رہا ہے تو یہ بری چیز نہیں ہے، یہ بحثیت انسان اس سے ہو جاتی ہے. لیکن جب آدمی حسد کرنے لگے، بغض کرنے، نفرت کرنے لگے اور پھر اس سے ظاہر ہونے کی کوششیں کرنے لگے تو بہت بری چیز ہے. تو جب بعض لوگ ایسے شریر ہوتے ہیں، جب ان کے پاس حسد آ جاتا ہے تو وہ مارنے کی کوشش کرتے ہیں، مروانے کی کوشش کرتے ہیں، ہمیشہ اس میں لگے رہتے ہیں کہ وہ کس طرح اس سے ظاہر ہو جائے. اور کہتے ہیں کہ سب سے بدبخت کیا ہوتا ہے انسان، یہ بدبخت میں ایک بڑا بدبخت کیا ہے، حاسد ہے.
وہ اپنے آپ میں کیا ہے, جلتا رہتا ہے. اب اللہ کی نعمتیں لاکھوں ہیں, جس کے پاس بھی نعمت دیکھا کیا جل رہا ہے, اس کے بعد دیکھا, اس کے بعد دیا کس نے, اللہ نے دیا ہے. تو وہ اللہ کی تقدیر پر کیا ہے, رضا پر وہ راضی نہیں ہے, ناراض ہے. اللہ نے آپ کو علم دیا ہے تو اللہ نے دیا, مال دیا اللہ نے دیا, میں نے نہیں دیا ہے. اور چھین نہیں سکتے, جو اللہ نے دیا ہے اس کو کوئی چھین نہیں سکتا. تو حسد بہت بری ہے, اور حاسد سب سے رنج و غم میں حاسد رہتا ہے. اس لیے اگر آپ ایسے لوگوں کو اگر معائنہ پڑھیں دیکھیں گے تو ہر پریشان ہی پریشان رہیں گے, ہوتے ہوئے بھی اس کو کیوں دیا, اس کو کیوں, اس کے پاس یہ کیسے کہاں سے آ گیا, لوگوں کے باتوں میں لگے رہتے ہیں. تو حسد بہت, یہاں یاذ باللہ یہ بیماری یہاں تک کہ یعنی سب نہیں بلکہ کچھ پڑھے لوگوں کے علماء کی یہاں یا مولویوں کی یہاں بھی آ جاتی, آ گئی ہے حسد بیماری. جماعت وغیرہ کے اندر بھی یہ چیز آ جاتی ہے, عہدے کی لالچ میں فلاں کو کیوں مل گیا, کیوں اس کو نہیں ملنا چاہیے, اس کو ہٹنا چاہیے, یا فلاں کیوں مشہور ہو گیا, فلاں کیوں نہیں مشہور ہو گیا, پھر اس کی غیبت وغیرہ, یہ آثار ہے حسد کے. تو بہت بری بلا ہے, بہت بری مصیبت ہے جو لوگوں پر کیا آ پڑی ہے. ہاں کسی, ہاں کہ اللہ سے مانگو, صحیح اللہ سے مانگو. بھائی خزانہ کس کے پاس, اللہ کے پاس ہے, کوئی انسان دے نہیں سکتا. اور اللہ مل امان لے ماں سے, اے اللہ جس کو تو دینا والا اس کو کوئی روکنے والا نہیں ہے, جس کو اللہ دے گا اس کو کوئی روکنے والا نہیں ہے. والا موتیا لے مانا, جس کو تم دے اس کو کوئی روکنے والا نہیں ہے, اور جس کو تم منع کرے اس کو کوئی دینے والا نہیں ہے, جس کو تم منع کرے اس کو کوئی دینے والا نہیں ہے. تو ساری نعمتیں وما بیکم من نعمت فمن اللہ, جو کچھ بھی نعمت ہے وہ صرف اللہ کی طرف سے ہیں. تو اللہ سے مانگنا چاہیے, لیکن یہ حسد کیا ہے, اپنے ہی حسد میں کیا ہے, اپنے ہی بیماری میں وہ بیمار رہتا ہے. وہ شر حاسد اذا حسد, اور حاسد کے شر سے جب کہ حسد کرنے لگے. تو یہاں پر چار مصیبتوں سے, چار شرور سے پناہ مانگی گئی ہے. ایک عام ہے تمام مخلوقات کے شر سے, اور پھر رات کے شر سے جبکہ اس کا اندھیرا پھیل جائے, تو یہ خاص ہے عام میں سے, اور جادوگرنیوں کے شر سے اور حاسد کے شر سے. حالانکہ یہ سارے مخلوقات کے اندر داخل ہیں, مخلوقات کے شر میں, لیکن ان تین چیزوں کا خاص ذکر کیا, کیونکہ ان کے شرور بہت ہی عظیم ہیں, بہت ہی بڑے بیانک ہیں, اسی لیے بچنا چاہیے. اسی لیے علماء کہتے ہیں کہ اپنی نعمتوں کو لوگوں کو بتانا نہیں چاہیے ہر کسی کو. یعنی حسد کا ایک سبب کیا ہوتا ہے, کیا لوگوں سے بتانا, میرے پاس یہ ہے, میرے پاس یہ ہے, میرے پاس یہ ہے. یہاں تک علماء نے کہا, یعنی آج کے زمانے کے فوٹو تصویر وغیرہ کے بارے میں علماء کے یہاں اختلاف ہے, لیکن بہرحال حلال و حرام کا کیا راج ہے وہ مسئلہ الگ ہے. لیکن علماء نے کہا اگر آپ وہ جائز بھی سمجھتے ہیں تو اپنے بیٹوں وغیرہ کی تصویریں نہ پھیلائیں, کیونکہ لوگ حسد کریں, تصویر دیکھ کر بھی حسد کریں گے تو حسد لگ جاتی ہے. کیا ہے حسد, کبھی کبھی آدمی نقصان بھی پہنچاتا ہے. تو اسی لیے آدمی اپنی نعمتوں کو بلا وجہ کہیں ضائع نہ کرے, لوگوں کو بتا دینا پھرے, کیونکہ دیندار لوگ بہت کم ہیں جو ماشاء اللہ کہیں گے یا کہیں گے الحمدللہ, اور دل میں کوئی بھی بیماری پیدا نہیں ہوگی. جب پڑھے لوگوں کو, لکھے لوگوں کے درمیان یہ ہوتی ہے, تو دوسروں کیا کہیں گے. وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ, اور اللہ حاسد کے شر سے بچا جب کہ حسد کرنے لگے. تو سورہ فلق کے بارے میں چند باتیں تھیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں قرآن سیکھنے سکھانے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور تمام دنیا کے شرور سے, حاسدین کے حسد سے, جادوگر کے حسد سے, اور رات کے شروع سے اللہ رب العالمین ہماری حفاظت فرمائے.